मुकाबला किया, तो बुलंदी से कोर्ट ले जाओ या कोर्ट से मेंबर लेके जाओ, मेंबर से मेंबर लेके जाओ या वहां से मुजफ्फराबाद लेके जाओ, ये आवाम तुम्हारा पीछा करते रहेगी। अल्लाह और कुछ से तशरीफ लाने वाले मेरे मुजाहिदों, बुजुर्गों, मेरे नौजवान साथियों, आपकी अजमत को सलाम है। अब आखिरी बात में आता हूं।
کرنے پہ آتا ہوں. کیا ہوا کیا ہوا بلوچ کی طرف بلوچ کا کیا ہوا؟ ہمارے دو بھائی جا رہے تھے, ہمارے دو بھائی لوگ چار بہار جا رہے تھے, کیا ہندوستان جا رہے تھے, اپنی دھرتی پر جا رہے تھے, اور وہ کمینہ جس نے اپنے باپ دادا کا نام خراب کیا, اور تم چل چڑھائی پہ کٹو کھا کر ان کے اوپر ہمراہ ہوئے. تم شیر نہیں, تم کتے تھے, تم کتے کی طرح ہے, جھنڈ بنا کے کسی کی ساتھ نہیں جاتا. اور ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ فریاد ہوتی فہم ربانی کے اوپر ریاست کی ماں کی طرح ہوتی ہے. مانتے ہیں ریاست کو, مانتے ہیں ریاست کو. آپ نے نہیں دیکھا سوشل میڈیا کے اوپر کسی کپڑوں میں ایک بندہ فائل کر رہا ہے, دیکھا ہے نا؟ گواہ ہے آپ سارے, ہمارے کورٹ کے لوگ سارے گواہی دے رہے ہیں کہ لوگوں نے ان لوگوں نے فائل اور فائرنگ کر کے جب ہم نے ذمہ دار شہریوں نے ثبوت دیا, شبیر صاحب امان بھائی دونوں گئے بلوچ میں ایف آئی آر کروانے, تو وہ خود چل کر گئے اپنے پاؤں سے, کسی نے گرفتار نہیں کیا. لیکن جب وہاں درخواست دی تو تم نے ان کو گرفتار کیا, اور گرفتار کر کے تشدد کرے, بولو دیتی ہے؟ اگر یہ قانون کا احترام ہے تو اس قانون کا ہم کبھی احترام نہیں کریں گے. قانون کا احترام اس کا کریں گے جو یہ ریاست میں یکساں. تم نے اس جھنڈا میرا ہے, جھنڈی میری ہے, کشمیر کی جھنڈی ہے, لیکن تم اس کے اوپر بیسٹ کر پیچھی کرتے ہو. اس کے اندر جانے والا یہ ڈنڈا میرے اور صاحب کے ہاتھ میں ہے, فیصل چودھری صاحب, مجیب اکبر صاحب,
جناب ظفر غازی صاحب عبدالرحمان صاحب جاساں جلیا جناب ترنے تے جتا سٹارٹ ہے اوتھا جلیا جناب سارے کی کیا بجانے جانے اساں کی کیسا ہم صاحب لکھواں وسیم صاحب راجا وسیم صاحب تے کیا بونے پوچھ تیرے ونے آئے سارے اوپرے اوپرے ایریا جڑا سنایا ہن کی اسا ریسیو کرنے ہیں ویلکم کرنے ہیں جی تے جلیا پٹالی تے کر ملنے ہیں جناب امید کرنے خیریت نہ ٹھیک ٹھاک دسو تو اج اساں جڑا ایکشن کمیٹی نا قافلہ کولنی طرف رواں دواں اج باقی جڑے اس نے رولا کوٹ نے اج پلندری نے باقی جڑے کشمیری وہ اس طرح کولنی ضلع بوسن اتنا اسانی باقی اجلاس وغیرہ اصل موجود ہیں ایکشن کمیٹی نے صدر رحیم بٹ صاحب کوئی پیغام دیو باقی تو سارے جی بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ تسان اپنے چینل طرح جناب کیمرے چاہتا پیغام تو لوگوں کی یہی ہے کہ کوٹلی پہنچن کیونکہ سرساوے تو قافلہ نکلی چکیا جی جی سارے کمیٹی نے ساتھی قافلے کی شکل اساں اس طرح یونیورسٹی کوٹلی کو اتنا اکٹھے ہونے پہ جی جی ان شاء اللہ اساں انہوں نے استقبال کرساں جی جی صحیح چونکہ چ بڑا پروگرام ہو سی ان شاء اللہ اس کو بعد انہوں نے ان شاء اللہ کی دکھا جیسی جی جی تکنے سننے والے کی اصل گزارش ہے کہ جتنے بھی لوگ سارے شہید جو بھی اصل نال موجود نبیل صاحب نبیل صاحب تسان ایک ٹک ٹاک بڑے مشہور ہو تا کیا بلند ہو جتوں ظاہر جدی کو ٹک ٹاک لائی کشمیر میں صحیح تا کشمیر دی جڑی عوام میں اجاگی ہے اس کی مزید کیا پیغام دینا چاہنے ہو جس مزید جو شہید جو کہی جا سارے لے رہے ہو میں کشمیر میں جتنے بھی سارے عوام ہیں ساری عوام کی میں گل آپ کہ نکلو اپنے اپنی خاطر اور اپنی خاطر لکھ سو کچھ بن سی ٹھیک ہے اس ویلا جی سران ڈکے پے نے تسان کی پتا کہ کشمیر پر بہت زیادہ ظلم ہو رہا اور تشدد بھی کرنے پہ ٹھیک ہے جتنے بھی سیاسی لیڈر ہیں گندی سیاست کرنے پہ میں گل آخنا کہ انہوں کی یہ کم نہیں کرنا چاہیے کہ جس ملک نہ نقصان ہو ٹھیک ہے مہربانی بہت شکریہ نبیل صاحب ہوں رخ کرنے کیمرے دوے پاسا سارے ملانے چلنے اگے شہر جو کہ چلنا موجود ہیں جی آبدر جوہری صاحب جڑے فرٹا نے ایکشن کمیٹی نے روئے رواں رواں وہ جناب کوئی اچھائی نہ پیغام دے سن انہوں نے کیا دے دی کافلا کوٹلی طرف رواں دوایا تو باقی کی جڑے سن عوام ہے اس کی کوئی اچھائی نہ پیغام دے جی آپ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم اج اساں کافلا چڑھایا کھرٹے تو کھرٹا انجمنے تاجران کھرٹا عوامی ایکشن کمیٹی کھرٹا انجمنے تاجران ڈونگی اور عوامی ایکشن کمیٹی ڈونگی نے سارے ذمہ دار ظفر اقبال غازی صاحب عبدالرحیم بٹ صاحب صدر انجمن دا عوامی ایکشن کمیٹی کھرٹا صدر انجمن تاجران کھرٹا فیصل چودھری صاحب جنرل سیکٹری انجمن تاجران کھرٹا ذیشان جران صاحب سابق صدر انجمن تاجران کھرٹا راجا وسیم صاحب انجمن تاجران ڈونگی نے صدر چودھری قدرت اللہ صاحب عوامی ایکشن کمیٹی ڈونگی نے صدر میجر طارق صاحب سمیت جڑے بڑی تعداد میں جڑے لوگ ہیں اج سن کولڈی جانے لگے اور اساں نے چونکہ میں ایک چیز اور بھی بیان کرنا چاہنا تھا کہ ساڑے بڑی تعداد بھی جڑے لوگ ہیں کل وہ کافی تعداد میں فردن فردن جڑے نو نکلی ہے سن پلندری طرف اور کچھ لوگ راتی کولڈی آئیے سن اور کچھ صبح نے ٹائم کولڈی پہنچے چونکہ انہوں کی ہدایات دیتی گئی سن ذمہ داروں نے طرف کہ تسان کولڈی جاؤ جڑے مہمان کولڈی پہنچ سن تو انہوں نے استقبال کرنا تسان جڑی انتظامی چیزاں سن ساری تسان سنبھالیا انہوں نے بٹھانا کھلانا دعا تری ساری چیزاں اور کولڈی پہنچے ہوں چونکہ اصل بھی کولڈی پہنچے لگے ان شاء اللہ تعالیٰ میں آخری ماڑی بات یہ آ کہ اساں حکومت نے اور اس عمل نے اساں خلاف ہو سا کہ جڑا عمل عوام نے مفادات نے خلاف ہو سی عوام نے مفادات نہ دشمن ہو سی عوامی دشمن کچھ پالیسیوں نے اسے خلاف ہو سا اور جڑا مرکزی عوامی ایکشن کمیٹی کا فیصلہ ہو سی ان شاء اللہ انجمنے تاجران کھرٹا عوامی ایکشن کمیٹی کا سر کھرٹا من وان اس نے نال چل سی بہت شکریہ تھا اور آخری پیغام بڑا لوگوں سے یہ آ کہ لوگوں انتہائی پرامن رہ سو انتہائی پرامن رہ سو چونکہ یہ ادارے ساڑے یہ پولیس ساڑی یہ جڑے املاک نے بھی ساڑی تو انہوں نے کوئی سا طرح نہ کوئی نقصان نہیں کرنا اور کوشش کرنی ہے کہ صبر نہ دمن ہاتھوں چوں نہیں چھوڑنا امن نہ دمن ہاتھوں چوں نہیں چھوڑنا ساری پہچان بھی بڑی ہے ان شاء اللہ تعالیٰ امید کرنا کہ ماڑی گلا پر عمل مہربانی بہت شکریہ جی آپ صاحب
ٹیم ظفر غازی صاحب، راجا وسیم صاحب، فیصل صاحب، حافظ جوڑی صاحب، مجیب اکبر صاحب، السلام علیکم جناب، اصل قافلہ ہے مجیب اکبر صاحب، یہ دسو شہید چوک ہے جا اس تو اگے بھی کوئی لانگ مارچ ہے؟ دیکھو یہ اختیار سارے پوری ہوئے جڑے سارے مہمان آئے ہیں نا، قافلہ کو اجیرا بلوت رڑکال سکندری سرساوا بجیڑا یہ وہ ڈسائڈ کر سکتے ہیں جس طرح سے حکم دسن، اسا اس طرح ان شاء اللہ انہوں نے شانہ بشانہ کھڑے ہیں کہ نہ لائق نہ آئل حکومت جڑی ہے جس کی بزرگ لوگ آنے والے سن کہ ایک ایسا وقت سی جی چور چٹا چودھری اسی تے لنڈی رن پردھان اسی اج پہ جو لنڈی رن پردھان ہوئی ہے جس طرح چور چکے سارے جی بہ رہے ہیں اسی عوام نا قصور ہے 2026 چ ٹھپا ماری نا جی جی انہیں کی اپنی اوقات دسن کہ یہ ہے کیا انہیں کوئی سنجیدہ آدمی نہیں رہا جی وہ جڑے آزاد کشمیر میں سنجیدہ لیڈرشپ ہونی سی جو معاملات کی سیریز کی نہیں سی جی وہ دنیا میں پوری نالائق نہ آئے مالشی پالشی جڑے نا وہ اگے آئے تو ان شاء اللہ انہوں نے پالش بھی ختم ہوئی سی انہوں نے مالش بھی ختم ہوئی سی چمڑی کھٹلی کر کے گھر جا سکتی ماشاء اللہ جی مجیب اکبر صاحب راجا صاحب سن ایکشن کمیٹی نے مقصد اور آڈر سنتا جناب سنا ظفر غازی صاحب اور ظفر غازی صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام آج نہیں ریلی نہیں زہرا کیا پیغام دینا چاہنے ہو جڑے اسنی مہمان آئے ہیں رولا کو یہ تے اساں جڑی کرٹا نی ایکشن کمیٹی ہے انمن تاجر ہیں جی جی ڈونگی ہے دھنا ہے انہوں نے جڑی کور نے لوگن او سایا جی اگر اساں کوئی احتجاج بڑے احتجاج نہ ہوئے جی جی اساں صرف مہمانوں کی ویلکم کرنے دیا ہیں جی جی جڑی بڑی ریلی یا بڑی کار ہے اس واسطے مکمل پہیا جام سفر دونوں سی اور کرٹے کی تاریخ ہوئی تھی جس طرح کرٹے نے پہلی تاریخ رقم کی سی نا ہوں ایک جتنے بازار اس اساں اہلیاں نے ڈونگی کیونکہ اساں نے میزبان ہیں جی جی وادی جوڑا بندہ ہم نے کہ سینٹر ڈونگی ہے جی جی یہ نے تعاون نال ان شاء اللہ جس دن اساں کی مرکزی قیادت کی تو مرکزی قیادت تھوڑی دیر تو بعد پہنچنے والی ہے اتنے چھوٹی شہر میں جی جی اساں نے اس سے پہلے جمعہ بھی آیا اساں انہاں کی دوستوں کہ جرا تھوڑا بہت جو ہے نا اس کے انہیں کلیجا کجنے کی گل جی جی تھوڑا کھانا کھلانے ہاں اچھا کوئی پتہ نہیں یہ تو اتنے ہی ہے اچھا میں کہ مجیب صاحب کی آخیا کہ اساں انہیں بھی ڈنگر کوئی رج خرید لیں میں خرید کے رکھے ہے اچھا تو اس وقت کہ یہ ڈنگر جی نا جی تو نا کھانا سا لیکن کہ جب تک اصل نے اسی رام کلندری میرپور گڈیال مظفر آباد اور جڑی ایف آئی آر کٹی ہیں اسلام گڑھ ایف آئی آر کٹی ہیں جب تک تمام معاملات وہ دس نکاتی جو اصل چارٹر آف ڈیمانڈ سی وہ پورا نہیں ہو جانا تب تک اساں چین نال نہیں بہنا حکومت اساں جس طرح مرضی ہو جائے اگر یہ تو اساں کار نہ کیتی تے پترو تساں دی بھی کار نہ کرن دے بہت شکریہ بہت راجا وسیم صاحب کو تس بھی پیغام دے چھوڑو رنجی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اپنی زبان دیو نا جی کشمیری زبان جی جی تقریباً انہیں لیڈ کرنے والے لوگ جی جی ان شاء اللہ اصا استقبال کر سا کوٹلی کے مقام پر جو ہے قافلے اس ٹائم پہ نجیرا تھوں رالا کول کلندری تھوں انہیں استقبال کر سا اور انہیں نال اصا میرپنی طرف اصا ریلی روا دواں اسی وقت اٹھا جگہ دھرنا دے سا جب تک اسیران نے میرپر اسیران نے اجیرا جتنے بھی اسیران آنے میں رہائی نہ ہوئی ہے جی جی جتنے بھی انہیں ایف آئی آر دیتی ہیں یہ ختم نہ کر اور جتنے انہیں سارے انہیں مطالبات ہیں وہ ختم کی گئی پر عمل نہ ہوا ہے تب تک اصا اتوں ہی جانا اور ان شاء اللہ اصا جنوں بکریاں دے دانا نہیں کروانی نہیں دینی اپنی جانا نہیں کروانی ماشاء اللہ جی ختم کرتے ہیں بس چودھری فیصل صاحب بس جی یہ کوئی لگے میں تھا اجمت تاجران نے ایکشن کمیٹی نے صدر عبد الرحیم بٹ صاحب جی ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ جس طرح سارے دوستوں دسیا کہ اج کمیٹی کو اسا کوٹلی طرح روا دوا ہے جی جی اور جڑے سارے کچھ ڈویژن کو دوست قافلے کی شکل ہی چاہیے ان شاء اللہ اسا انہوں نے کوٹلی کے مقام پر استقبال کرنا اور جڑا اج ساڑا یہ پروگرام ہے اسی کرسی بیٹھے ہیں کرسی بیٹھے ہیں نہیں کہ پورے زخمی امیر دے اندر انہوں نے رہائی نے حوالے نال کرسی آ گیا لایا عمل جتنا بھی اسی ہو گیا مرضی قیادت دے ہاں جی اور جڑا پروگرام ہے ساڑا انشاءاللہ جو کچھ ہے جو کچھ اسی
سارے دوست اس طرف ان شاء اللہ روان دو باقی جتنے بھی تکلیف ہوں نے سارے شہید چوک کوٹلی پہنچے ماشاء اللہ جی عبد الرحیم بھٹ صاحب اصل بڑے پیارے دوست اصل بڑے جنے پیارے نے دوست اجمن تاجران ڈونگی کیا پیغام دینے ہو جی مشوی صاحب میں جناب ایکشن کمیٹی کھریٹا اجمن تاجران کھریٹا اور دنا کے اور ڈونگی جناب صدر اجمن تاجران چودھری گزرت اللہ صاحب اور سینئر نائب صدر اللہ جابر صاحب اس کے بعد ون ریاض صاحب جی جی تو میں ایکشن کمیٹی کا صدر ہوں ان شاء اللہ ہمارا جو احتجاج رہا تو بہت بڑی ریلی نکل رہی ہے کمیٹی میں اس کے ہم اس لیے یہ کر رہے ہیں کہ جو آدمی ہمارے ایف آئی آر ہوئے ہیں ان کو فوراً ختم کیا جائے اور جو ہمارے مطالبے ہیں وہ فوراً پورے کیے جائیں نہیں تو دما دم بس کر اندر ہوگا پھر یہ نہ رینجر کی بس کی بات رہے گی نہ ایف سی کی بات رہے گی یہ بہت بڑا مسئلہ ہو جائے گا یہ میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں آزاد کشمیر کی گورنمنٹ کو وہ کسی نشے میں آئے وہ کہتی ہوگی کہ ہم کسی کو اس طرح دبا لیں گے یہ دبا نہیں سکیں گے یہ تاریخ ابھی عروج پکڑ رہی ہے یہ دیکھیں آپ ڈھونگی سے نکلے آپ ادھر ہی تھے اتنے لوگوں نے آپ کا استقبال کیا لوگ بازار بند کرنا چاہتے ہیں لوگ اپنی جانا دینا چاہتے ہیں یہ پہاڑوں پر رہنے والے لوگ ہیں یہ شیر لوگ ہیں آزاد کشمیر کے یہ بکو مال نہیں ہے یہ پاکستان کے وہ نہیں ہے کہ بیٹر کٹھے کر کے جلسہ کر دیا یہ وہ لوگ نہیں ہیں یہ ہمارے لوگ بھی مجبور لوگ ہیں یہ جو بات کرتے ہیں اس کو پورا اترتے ہیں یہ ہمارے آزاد کشمیر کے منسٹروں کو بھی پتا ہے کہ یہ جو بات کرتے ہیں پورا کرتے ہیں نہ یہ ایک دن ایک کے ساتھ ہوتے ہیں دوسرے دن دوسرے کے ساتھ والے لوگ نہیں ہیں یہ بیس بیس سال لوگوں کے ساتھ چلنے والے لوگ ہیں ہمیں اسی پر میں کہتا ہوں جو فوراً ایف آئی آر ہمارے لوگوں پر ہوئی ہے وہ فوراً ختم کی جائے باقی مطالبے بھی ہمارے پورے کیے جائیں نہیں تو بہت بڑا مسئلہ ہو جائے گا اس آزاد کشمیر کے اندر اور پھر ان کو بھاگنے کی جگہ نہیں ملے گی اور نہ منہ چھپانے کی جگہ ملے گی ان منسٹروں کو میں اسی پر ختم کرتا ہوں مہربانی بہت شکریہ سارے اپنے پیچھے تمام دوستوں
हम आपको वेलकम करते हैं। मैं लंबी बात नहीं करूंगा।
جانے ہیں، یہ ڈرائمر یہ نادان حکومت کیا کرنے جا رہی ہے؟ میں ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ یہ تحریک تب تک رہے گی جب تک ہمارا سینٹرل کمانڈ پورا نہیں ہو جاتا، تب تک یہ تحریک جاری رہے گی۔ آپ نے عید کریم کے لیے بھی اور ہمارے قدرت اللہ صاحب کو بھی ریاست صاحب سے بات کر رہا تھا کہ ہم تیار ہیں، اگر جیل جانا پڑا تو قربانی کے بیل ہم نے خرید کے رکھے ہوئے ہیں، یہ قربانی ہم جیل کے اندر دیں گے۔ لیکن آپ کو بھی تو استقامت دے اور ہمت دے اور جیل دے، بہت شکریہ۔ بہت لیکن افسوس، سخت افسوس کہ ہماری تاریخ جو حقیقت تاریخ ہے، عوامی ایکشن کمیٹی کے رہنما نکیال سے وہ سندر سرکل کے اندر موجود ہیں، ان کی طبیعت ناساز ہے، ان کے ساتھ جو دوست آئے ہوئے ہیں دو تین لوگ جو ہیں ان کے پاس جائیں، ان کو میرے خیال میں ہاسپٹل لے کے جانا پڑے گا۔ نکیال سے دو تین دوست جو ہیں وہ سردار شکور صاحب کے پاس سندر سرکل کے اندر جائیں گے۔ تو میں بات کر رہا تھا، یہ دیکھیں ہمارے بھائی ایک بیمار ہیں، اب یہ لوگ یہاں پر تکلیف میں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ ہیں ہم محلوں کو وہ نام اس لیے دیتے ہیں، بھائی یہ چیزیں ساری ہو سکتی ہیں اور اس کے لیے صرف تیمبر کا ڈنڈا استعمال کرنا ہے، تیمبر کا ڈنڈا۔ میں سمجھتا ہوں کسی گولی کی ضرورت نہیں ہے، کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، تیمبر کا ڈنڈا۔ خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں یہ کتے کی طرح اسلام آباد والے ہیں، ان کی پراپرٹی دیکھیں اسلام آباد کے اندر، اور جو ہمارے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں ان کی پراپرٹی بےغیرت کے بچے جو کہ ہمیں جو لوگ اس عوام کی بات کرتے ہیں اس کے راستے روک کے اس کو مارتے ہیں، اس کو ڈنڈے مارتے ہیں تاکہ ان کے کرتوت، ان کی بےغیرتی ہے یہ عوام کے سامنے نہ آ جائے۔ لوگوں یہ جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ہے، میں اس پہ کوئی قیادت کو نہیں کہتا کہ مجھے قیادت پر فخر ہے، مجھے فخر اس عوام پر ہے، اس قیادت پر ہے، آپ کو آنے والا جو وقت ہے آپ کو
کوشش کی جائے گی. کبھی کہا جائے گا جی عمر نذیر فلانی جماعت سے ہے, شوکت میر جو ہے وہ فلانی جگہ سے آ گیا جی, جناب فلانا امام فلانی جگہ سے آ گیا. یہ آپ کو کمانڈر صاحب کھڑے ہیں, انہوں نے تحریکیں چلائی ہوئی ہیں, ہم تو کہ بچوں کی جگہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ آپ کو تقسیم کرنے کی کوشش کریں گے, لیکن ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں اور آپ سب لوگوں کے دل سے کہتا ہوں کہ بیمار میری صحت ٹھیک نہیں ہے, میں آپ کے پاؤں پکڑ کے یہ بات کہتا ہوں, پاؤں پکڑ کے یہ کہتا ہوں کہ یہ جو تحریک ہے یہ خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں یہ بہت آگ لگ چکی ہے. آج ایک ایک بچہ مرد عورت یہ بات گھر بیٹھ کے کہتے ہیں کہ خدا کی قسم اصل نمائندے اور اصل لیڈر جوائن عوامی ایکشن کمیٹی کے لوگ بات ختم کرتا ہوں. سب سے ضروری بات یہاں پہ جتنے لوگ کھڑے ہیں, یہ بھائی مجھ سے پوچھتے ہیں آپ کا نام کیا, میں کہتا ہوں ناصر. یہ اس سے پوچھتے ہیں آپ کا نام کیا, یہ آگے آپ کا نام بتاتے ہیں. کوئی یہ نہیں کہتا تم سجن ہو, ملک ہو, نائی ہو, موچی ہو, دلی ہو, کوئی کچھ خطا کا واسطہ اٹھا کے کہتا ہوں. کسی قرآن میں یہ ثابت نہیں ہوا ہوا کہ یہ سجن بڑا ہے, یہ ملک بڑا ہے, یہ دلی بڑا ہے, یہ فلانا بڑا ہے. کوئی بڑا نہیں ہے. ایک انسان بنو, ایک مٹھی بنو, ایک مسلمان بنو, ایک طاقت بنو. یہ نسلوں سے یہ جو آپ کی یہ برادری ہے, یہی جماعتیں کرواتی ہیں کہ جناب درا شیر چلے جائیں وہاں پہ کیوں میازی آپ کو بولنے کے دے گا, جناب ترکھل چلے جائیں وہاں پہ جی وہ فتح لے کے دیں گے, جی جناب وہ ساڑی چلے جائیں یا پوٹلی جی ملک لے کے دیں گے. یہ برادری سے چھوڑ دیں. اب جب ایک دوسرے کے جنازے پہ جاتے ہیں یا برادری والے جنازے پہ جاتے ہیں یا شادیاں کھاتے ہیں, کیا جی برادری والی شادیاں کھاتے ہیں, سب لوگ ایک ہیں, سب کا ایمان ایک ہے, ہماری کتاب ایک ہے, ہمارا نبی ایک ہے, ہمارا خدا ایک ہے, ہم سب کو مل جل کر طاقت بن کے کوئی کسی کو نہ چھوڑو. بالکل نہ جو ہمارے ساتھی گرفتار ہیں یہ ہمارے لیے ہوئے ہیں, یہ ہمارا فرض ہے. ماں سے چلو, اگر کسی کو عزت ملتی ہے, اگر کسی کی شان شوکت میں آپ کے لیے اضافہ ہوتا ہے, اس کو عزت دو, جدو جہد جاری رکھو. ایک دن اللہ آپ کو بھی اوپر اٹھائے گا. اللہ نیتیں دیکھتا ہے, اللہ یہ نہیں دیکھتا کہ کوئی 5,000 دے کے موبائل آگے جلنا ہے رات کے بسر ہونے تک. صرف سودا ہی ضروری نہیں دیوانوں میں, سر بھی درکار ہے دیوار کو سر ہونے تک. میرے بھائیوں, عوامی ایکشن کمیٹی پوری آزاد کشمیر کے جتنے لوگ یہاں آئے ہیں سب کو دل کی اچھا گرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہیں, اور ہم حکومت وقت سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ آسی رنگ کو رہا کر کے ماحول کو امن فراہم کیا جائے, ورنہ حالات آپ کے کنٹرول سے باہر ہو جائیں گے. اور زیادہ مجبور نہیں کہ ہم کسی بھی قربانی دینے سے کوئی دریائی نہیں کریں گے. انہوں نے بڑی آسان طریقے سے ماحول کو آلودہ ہونے سے بچایا, اور ہم امید کرتے ہیں اگر اسی صورتحال کا ہمیں ادراک, حکومت کا ادراک نہ ہوا تو شاید کو بڑا پیش میں پیش ہو سکتا ہے. میں زیادہ دیر آپ کے درمیان آئے نہیں رہا, آپ دینا چاہتا ہوں مالا ان لائن نمبر ہوں ابھی وسیع پیمانے پر پانی نہ منگواس کی تش ہے, جو کہ کولڈ نہیں عوام جڑے لوگ دور ہسن پانی بھی پیسن. ان شاء اللہ یہ لوگ ماشاء اللہ کیا بات ہے جی, بڑی بات ہے جی. باقی ہمارے جو لوکل ہیں وہ ادھر کھڑے ہوں گے, تمام دوست جو ہیں پورا امن طریقے سے یہاں موجود ہوں گے. اور ہم نے آج جو ہے سارے دوست جو ہیں مہمانوں کو جگہ دیں, اور یہ سامنے والی جو جگہ ہے اس کو خالی کر دیں. یہاں کور کمیٹی کے ممبران جو ہیں پورے آزاد کشمیر سے جو تشریف لائے ہیں وہ یہاں بیٹھے ہیں.